سورہ کوثر مکی سورہ ہے۔ شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بہت رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً ہم نے آپ کو کوثر عطا کی، تو آپ اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھیں اور قربانی کریں، بے شک آپ کا دشمن ہی جڑ کٹا ہے۔